إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اس کے دین دین اسلام کا ماننے والا بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام ہمیں اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ دنیاوی زندگی ایک آزمائش ہے امتحان گاہ ہے بندے کو یہاں پر آزمایا جاتا ہے کامیابی پر اللہ نے جنتوں کے وعدے کیے ناکامی نامرادی پر اللہ نے جہنم کی وعید اور دھمکی بتائی ہے کامیاب وہ ہے جس نے اپنا رشتہ اللہ سے مضبوط کیا دین اسلام کا پابند بنا اپنی ترجیحات کو اپنی خواہشات کو دین اسلام کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کیا یہی بندہ در حقیقت کامیاب ہے اور جو اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑے ہوں نفسانی خواہشات کی تکمیل میں لگے ہوں دنیا پسندی دنیا طلبی
یہی ان کی زندگی کا مقصد بن کے رہ جائے تو ایسوں کے لیے اللہ نے جہنم کی وعید سنائی ہے اور ایسے جہنمی ہیں اور ایسے ناکام و نامراد ہوں گے۔ معزز حاضرین، چونکہ ہمارا خالق و مالک اللہ ہے اور اس نے ایک مقصد کے ساتھ ہمیں پیدا کیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میری اکیلے کی عبادت یہ جنوں انسانوں کی پیدائش کا مقصد ہے۔ چونکہ اللہ نے ہمارے پیدا ہونے کے مقصد کو واضح کر دیا تو یہ بات ہماری زندگی کا مقصد، زندگی کا لب لباب ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کی عبادت میں لگیں، اللہ سے تعلق میں رہیں، اللہ سے اپنا تعلق جوڑیں۔ کیونکہ جس کا تعلق اللہ سے مضبوط ہے، نہ دنیا کی کوئی چیز اسے نقصان پہنچا سکتی ہے، نہ آخرت میں کوئی اسے غم و افسوس ہوگا۔ اور جس نے اللہ سے اپنا تعلق کاٹ لیا تو دنیا میں کبھی اسے چین و سکون نصیب نہیں ہوگا، اگرچہ پوری دنیا کی دولت اس کے گود میں لا کے ڈال دی جائے، اور نہ آخرت میں اللہ کی رحمتوں مغفرتوں کا مستحق ہوگا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالی سے تعلق، اللہ تعالی پر توکل، اللہ تعالی پر ایمان، اللہ تعالی سے محبت، اللہ تعالی سے لگاؤ، یہ ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے۔ ہم ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے جڑے رہیں، نعمتیں ہوں، اچھے حالات ہوں تو زبان پر اللہ کے شکر کے الفاظ ہوں، اللہ نہ کرے مصیبتیں ہوں، تکلیفیں ہوں، بیماریاں ہوں، آزمائشیں ہوں تو ہماری زبان پر حرف شکایت نہ آئے، اللہ تعالیٰ کے اس بنائی ہوئی تقدیر پر صبر کے ساتھ گزریں، تو ان دونوں حالتوں میں شکر ادا کرتے ہوئے، صبر کرتے ہوئے ہم اللہ کے ہاں اجر و ثواب کے، اس کی رضا کے، اس کی خوشنودی کے مستحق ہو سکتے ہیں۔ غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ ایک ایسی ذات ہے، اللہ تعالیٰ وہ ہمارا معبود ہے کہ جس نے اپنا تعلق اللہ سے جوڑا، اس کی صبح و شام، اس کے دن رات سب اللہ تعالیٰ کی رحمتوں، مغفرتوں، برکتوں میں گزرتی ہیں۔ اور اللہ سے جو تعلق کاٹ لے اسے دلوں کا سکون نصیب نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ دیکھو دلوں کو سکون اللہ کے ذکر، اللہ کی یاد، اللہ سے تعلق پر ہی نصیب ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا، اللہ سے تعلق جوڑنا، ہمیشہ اللہ سے لو لگائے رکھنا، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اس کے کیا طریقے ہیں؟ اگر ہم اس کے جواب میں جائیں تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ یقین رکھیں اللہ تعالیٰ پر کہ ہمارا خالق و مالک وہ ہے، ہمارا رازق و مدبر وہ ہے، وہ جو چاہے ہوگا، وہ جو نہ چاہے کوئی چاہ بھی لے تو نہیں کر سکتا، اس کے فیصلے اٹل ہیں۔ اس پر مکمل یقین رکھتے ہوئے اپنی صبح و شام، اپنے دن رات، اپنی گھریلو زندگی، اپنی کاروباری زندگی سب اللہ سے ایسے جوڑ لیں اس یقین کے ساتھ کہ اس دنیا میں ایک پتا بھی اپنی جگہ سے ہلے تو اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں ہل سکتا، تو اتنی
بڑے فیصلے کبھی ہماری اپنی زندگیوں میں ہو جائیں، کبھی ہمیں خوشی پہنچے، کبھی ہمیں غم پہنچے، کبھی ہمیں نقصان ہو، کبھی ہمیں فائدہ ہو، یقیناً یہ اللہ کی اجازت اور اللہ کی اذن سے ہی ہونے والی بات ہے۔ تو بندہ راضی برضا رہے، اپنی تقدیر سے راضی رہے، اس کی زبان پر حرف شکایت نہ آئے، یہ اللہ سے تعلق کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ بیماری ہو، مصیبت ہو، آزمائش ہو، تکلیف ہو، نقصان ہو، گھریلو ہو کہ کاروباری ہو، ہر اعتبار سے بندہ اللہ کی تقدیر سے راضی رہے، حلال و حرام کی تمیز کرے اور اللہ کی تقدیر پر خوش رہے اور اپنی جد و جہد میں لگا رہے، تو اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے۔ اس کا صبر کرنا، اس کا خاموش رہنا اللہ کے اجر و ثواب کا اسے مستحق بناتا ہے۔ یہ ایک طریقہ ہے کہ آپ اللہ سے اپنا تعلق جوڑ سکتے ہیں۔ روزمرہ زندگی میں چلتے چلتے کچھ مسئلہ ہو جائے، کسی سے کچھ بات چیت ہو جائے، کہیں ٹھوکر لگ جائے، کہیں کچھ ہو جائے، آپ ناراضگی کا اظہار نہ کریں۔ گھر پہ کوئی بیمار ہو جائے، کوئی کاروبار کا نقصان ہو جائے، یا جو مسئلہ ہو اس کی آپ تحقیق کریں، اس کے اسباب تلاش کریں، اس کے علاج کی کوشش کریں، اس نقصان سے بچنے کی احتیاط کریں۔ جائز طور پر آپ تمام راستوں کو اپنائیں، اپنی جگہ صحیح ہے، لیکن عقیدتاً آپ اللہ تعالیٰ پر یقین رکھیں کہ اگر اس نے میرے حق میں کوئی فائدہ لکھا ہے تو کوئی فائدہ روک نہیں سکتا، اور اس نے کوئی نقصان لکھا ہے تو نقصان سے مجھے کوئی بچا نہیں سکتا۔ یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے، یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے۔ اللہ سے تعلق کی ایک اور شکل نماز۔ نماز وہ عبادت ہے جو سیدھے ایک بندے کو لا کر کے اللہ کے دربار میں، اللہ کے سامنے اللہ سے ہم کلام کرا دیتی ہے۔ گویا آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے ٹھہر کر کے اللہ سے بات چیت کر رہے ہیں۔ فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ جب کوئی بندہ نماز کے لیے توجہ کے ساتھ ٹھہرے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ تو گویا ہم میں سے ہر نمازی کے ساتھ اللہ تعالیٰ لگا ہوا ہے، اس کی طرف متوجہ ہے۔ یہ اللہ سے تعلق کی ایک مضبوط دلیل، ایک مضبوط نشانی، ایک بہترین راستہ ہے۔ بلکہ اللہ تعالیٰ بندے کی قرأت چاہے وہ زور سے کرے، آہستہ کرے، اللہ سنتا ہے، اللہ جواب دیتا ہے۔ سری نماز کیوں نہ ہو، دو رکعت آپ سنت کیوں نہ پڑھ رہے ہوں، جب آپ ہاتھ سینے پر ہاتھ رکھ کے الحمدللہ رب العالمین کہتے ہیں، الرحمن الرحیم کہتے ہیں، آپ کی ایک ایک آیت کا اللہ تعالیٰ جواب دیتے جاتے ہیں۔ یہ اللہ سے تعلق کا ایک بہترین راستہ ہے، یہ اللہ سے جڑنے کا ایک بہترین وسیلہ ہے کہ آپ اللہ سے جڑے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے تعلق سے آتا ہے کہ اذا حزبہ امر فزع الى الصلاۃ، اللہ کے نبی کو کوئی چیز پریشان کرتی تو سیدھے نماز کی طرف دوڑتے، کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا، استعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ صبر و صلاۃ کے ذریعے، صبر کے ذریعے، نماز کے ذریعے اللہ کی مدد کی تلاش کرو۔ اور اللہ کے نبی کہتے ہیں یا بلال اقیم الصلاۃ ارحنا بها، اے بلال نماز قائم کرو، نماز کے ذریعے ہمیں سکون پہنچاؤ، ہمیں سکون دو۔ نماز ایک بہترین وسیلہ ہے، ایک بہترین ذریعہ ہے کہ بندہ جس کے ذریعے اپنے تعلق کو اللہ سے مضبوط کرتا ہے۔ پریشانی ہو، مصیبت ہو، بیماری ہو، چاہے جو مسئلے کیوں نہ ہو، اللہ کی خاطر پورے خلوص کے ساتھ اٹھے، دو رکعت نماز پڑھیں، اللہ سے جو مانگنا ہو مانگے، اللہ آپ کی طرف متوجہ ہے، اللہ آپ کی طرف متوجہ ہے، اللہ آپ کی سن رہا ہے۔ اللہ سے ربط لگانے کا، اللہ سے تعلق جوڑنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی تو جب کوئی بندہ حالت نماز میں ہوتے ہوئے سجدے کی حالت میں چلا جائے تو اللہ سے بالکل قریب وہ ہو چکا ہے، بالکل اللہ سے قریب ہے۔ اس کی زندگی کی کوئی ایسی حالت نہیں ہے جس میں اللہ سے اتنا قریب ہو سکتا ہے جتنا قریب سجدے کی حالت میں اللہ سے قریب ہوتا ہے۔ یہ قرب ایک اللہ سے تعلق ہے، یہ قریبی اللہ تعالیٰ سے ایک تعلق ہے، اللہ سے ایک رشتہ ہے۔ اور اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اس کو غنیمت جانو اور اللہ تعالیٰ سے مانگو، کیونکہ حالت سجدہ میں کی ہوئی دعائیں
زیادہ حق رکھتی ہیں کہ وہ قبول ہو جائیں، اس کی قبولیت کے امکانات زیادہ ہیں، ایسی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں جو حالت سجدہ میں اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہیں۔ یہ اللہ سے تعلق کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اپنی مشکلوں کو، اپنی مصیبتوں کو اللہ کے سامنے حالت نماز میں لا کر کے پیش کریں، سجدے میں اپنے پیشانی کو زمین پر رکھ کر کے اللہ کے سامنے اپنی ضرورتوں کو پیش کریں۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں قمن ان یستجاب لکم، کہ ایسی حالت میں تمہاری دعاؤں کے قبولیت کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ یہ اللہ سے تعلق کا ایک مضبوط ذریعہ ہے۔ ایک اور ذریعہ، بلکہ میں اسی پر ایک اور بات مختصر سے کہہ دوں کہ جو نمازیں اللہ نے 5 مرتبہ فرض کی ہیں، یہ اللہ کا ہم پر اتنا بڑا احسان ہے کہ بندہ اس کی شکر گزاری میں جتنا اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے کم ہے۔ یعنی اللہ نے ہم پر واجب کیا ہے کہ دن میں کم از کم 5 مرتبہ میرے دربار میں حاضر ہو، آ کر کے نماز پڑھو، ہر حال میں تمہیں پڑھنا ہے، بیمار ہو تو بھی پڑھو، صحت مند ہو تو بھی پڑھو، سفر میں ہو تو بھی پڑھو، گاؤں میں ہو تو بھی پڑھو، چاہے جنگ کے حالات میں ہو، چاہے سلم کے حالات میں، سلامتی کے حالات میں ہو، ہر حالت میں نماز 5 مرتبہ اللہ نے فرض کر دی ہے اپنے سے تعلق بنانے کے لیے، اپنا تعلق جوڑنے کے لیے، بندے کو اپنے سے قریب کرنے کے لیے، اس کی حاجتوں کو سننے کے لیے، اس کی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے۔ یہ اللہ کا ہم پر بڑا احسان ہے۔ اگر یہ 5 نمازیں فرض نہ ہوتی تو پتہ نہیں ہم میں سے کتنے لوگ من مانی کرتے، کوئی نماز پڑھتا، کوئی نہ پڑھتا، لیکن اللہ نے ہم پر واجب کر کے ہم پہ احسان کیا ہے۔ اللہ کو ضرورت نہیں عبادتوں کی، نمازوں کی، اللہ کو ضرورت نہیں ہمارے مجاہدوں کی، اللہ ہم پہ رحم کرنا چاہتا ہے، اللہ ہمارے ساتھ بہتر معاملہ کرنا چاہتا ہے۔ اس وجہ سے اللہ نے 5 نمازیں ہم پر فرض کیے تاکہ ہم اپنے ضرورتوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے پورا کروا سکیں، اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کر سکیں۔ اللہ سے تعلق کی ایک اور شکل دیکھیں، اللہ تعالی نے قرآن مجید نازل کیا ہے۔ قرآن مجید یہ اللہ تعالی کی آخری کتاب ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، بابرکت کلمات ہیں۔ قرآن مجید کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی ایک رسی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی ایک رسی ہے، اور یہ رسی ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا میں اتارا قرآن مجید کی شکل میں، تو گویا قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی بھیجی گئی رسی ہے جو قرآن مجید کو تھام لے، اس نے رسی کا وہ کنارہ تھام لیا ہے جس رسی کا دوسرا کنارہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، جس رسی کا دوسرا کنارہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ مثال سمجھیں، جیسے کوئی بندہ کسی کنویں میں گرا ہو، اسے نکالنے کے لیے رسی پھینکی جاتی ہے، اب وہ رسی کو مضبوطی سے تھام لے، اوپر والا کھینچ لے، بڑی سلامتی سے اوپر نکل آئے گا، اپنے آپ کو ہلاکت سے بچا لے گا۔ سمجھنے کے لیے مثال ہے کہ دنیا کی ہلاکتوں سے، دنیا کی بربادیوں سے، دنیا کے نقصانات سے، دنیا کے دھوکے سے اگر کوئی بچنا چاہتا ہے، اگر کوئی اونچا اٹھنا چاہتا ہے، اللہ سے تعلق بنانا چاہتا ہے، تو قرآن مجید کو جتنا مضبوطی سے تھام لے، قرآن مجید کو جتنا اپنے قریب کر لے، قرآن مجید کو جتنا اپنی زندگی میں داخل کر لے، اتنا ہی اس کا تعلق اللہ سے مضبوط ترین ہوتا جائے گا، اور اسی رسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ اسے اوپر اٹھا لیتے ہیں، درجات بلند کر دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، یہ قرآن مجید اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کا ایک بہت بڑا انعام ہے، معجزات میں سب سے بڑا معجزہ ہے، ہماری ہر قسم کی تکلیف و مصیبتوں کا مداوا ہے، ہماری ہر قسم کی تکلیفوں کی شفا اللہ نے اس میں رکھی ہے۔ بدنی تکلیفیں ہوں، روحانی تکلیفیں ہوں، یہ ذہنی تکلیفیں ہوں، ہر تکلیف کا علاج اللہ نے اس قرآن مجید میں رکھا ہے۔ قرآن مجید مکمل شفا ہے۔ قرآن مجید کو اللہ نے ایسا بابرکت کلام بنا کر اتارا ہے کہ بندہ اگر اس کی پابندی کر لے، اس کو مضبوطی سے تھام لے، تو قرآن مجید اس کو کافی اونچا اٹھا دیتا ہے۔ جیسے اللہ کے نبی علیہ السلام کے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید کے ذریعے بہت سی قوموں کو بلند کیا ہے، قرآن مجید کے انکار پر اللہ نے بہت سی قوموں کو نیچے ڈھکیل دیا ہے۔ تو معزز حاضرین،
اگر کوئی اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کرنا چاہتا ہے قرآن مجید کو تھام لے، قرآن مجید کی تلاوت کرے، قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کرے، قرآن مجید پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرے، قرآن مجید کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرے۔ یہ وہ تعلق ہے کہ اگر بندہ اپنا تعلق اس قرآن سے جوڑ لے تو اس نے اپنا تعلق اللہ سے جوڑا ہے۔ جو اپنا تعلق اللہ سے جوڑ لے یقیناً وہ کامیاب ہے، اس کی دنیا میں امن و سکون اللہ نے رکھا ہے۔ اگرچہ ظاہری طور پر وہ آزمائشوں میں ہو، ظاہری طور پر مصیبتوں میں ہے، ظاہری طور پر کچھ بیماریوں کا شکار بھی کیوں نہ ہو، لیکن اللہ نے اس کے دل کو وہ سکون دیا ہے جو بڑے سے بڑے نعمت والوں کو اس دنیا میں سکون نصیب نہیں ہوتا۔ معزز صادرین، قرآن مجید سے ہمارے اپنے تعلق کو ہم دیکھیں، ذرا غور کریں، اس پر نظر ثانی کریں کہ ہم نے اپنا تعلق قرآن سے کیسے رکھا ہے، قرآن ہماری زندگی میں کیا مقام رکھتا ہے، قرآن کا ہماری روزینہ زندگی سے کیا تعلق ہے، قرآن کو ہم کس حد تک لیتے ہیں، پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں، یا اس پر غور و فکر کرتے ہیں، یا اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتے ہیں، اس پر ذرا غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے اپنے معاشرے میں بڑے افسوس کے ساتھ کئی ایسے بچے یا نوجوان ملیں گے جن کو قرآن مجید صحیح معنوں میں دیکھ کر پڑھنا نہیں آتا، قرآن مجید دیکھ کر پڑھ نہیں سکتے، بلکہ میں کہوں کہ نوجوان کیا کئی ادھیڑ عمر کے ایسے ہیں جن کو قرآن مجید کی تلاوت نہیں آتی۔ جس قوم کو اللہ نے اتنی اونچی کتاب عطا کی ہو، جس قوم کو اللہ نے اتنا مبارک کلام دیا ہو، اور وہ قوم اس کتاب کو، اس کلام کو پیٹھ پیچھے ڈال کے بیٹھ جائے، وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی۔ وہ قوم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی جو اللہ کے کلام کو چھوڑ بیٹھے، اللہ کے کلام کو ترک کر دے، اللہ کے کلام سے اپنا تعلق نہ رکھے۔ معزز حاضرین، اپنا محاسبہ کریں، محاسبہ بڑا ضروری ہے۔ جب تک انسان اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی اپنی نہیں کرتا، اپنا حساب و کتاب نہیں لیتا، کبھی اپنے آپ کو سدھار نہیں سکتا، اور جب تک انسان اپنے آپ کو بہتر سمجھتا رہے گا، اس سے بہتر کبھی نہیں ہو سکتا، اونچا اٹھنے کی حیثیت صلاحیت اسے پیدا نہیں ہوگی۔ جب انسان اپنے محاسبے پہ آئے، اپنے حساب و کتاب پہ آئے، تو یقیناً اسے اپنی کمیاں، اسے اپنی خامیاں دکھائی دے سکتی ہیں۔ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں آج خصوصی طور پر اس بات کی کہ قرآن مجید سے، بالعموم اللہ سے تعلق پر اپنا محاسبہ کریں کہ ہمارا تعلق اللہ سے کتنا مضبوط ہے، اور خاص طور پر اس بات کی میں دعوت دیتا ہوں کہ قرآن مجید سے ہمارا تعلق کیسا ہے، قرآن مجید سے ہم نے اپنا تعلق کیسے رکھا ہے۔ قرآن مجید بڑی باعزت کتاب ہے، ہمارے گھروں میں موجود ہے، بہترین کپڑوں میں، بہترین لکھاوٹ میں، بہترین پرنٹڈ انداز میں رکھی ہوئی ہے، پورے احترام کے ساتھ اس کو محترم جگہ پہ رکھا جاتا ہے، پورا احترام اس کا کیا جاتا ہے۔ کیا یہی حقیقی احترام ہے؟ کیا اسی لیے قرآن مجید نازل ہوئی؟ کیا اسی لیے اللہ نے قرآن مجید کو نازل کیا کہ ہم قرآن مجید کا صرف احترام کریں، احترام کریں، احترام کریں، احترام ہی میں رہیں، احترام ہی میں اس کو رکھے رہیں، اور وہ ایسے ہی رکھا رہے؟ بڑے افسوس کے ساتھ قرآن مجید سے ہمارا وہ رشتہ نہیں رہا جو رشتہ اللہ ایک مسلمان کا قرآن مجید سے چاہتا ہے، وہ رشتہ جو سلف صالحین کا قرآن مجید سے تھا، وہ رشتہ جو اللہ کے نبی کا قرآن مجید سے تھا۔ اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے کہ وہ رشتہ ہم بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کی اہمیت کو سمجھنے اور اس سے اپنا تعلق مضبوط بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔
معزز حاضرین، قرآن مجید سے اپنے رشتے سے متعلق میں کچھ مثالیں آپ کے سامنے رکھوں گا، کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، ان باتوں کو آپ ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے قرآن سے رشتے پر تھوڑا سا غور کریں، ہو سکتا ہے کہ یہ بات آپ کو کوئی فائدہ پہنچا دے۔ معزز حاضرین، ہمیں سے ہر کسی کو پتہ ہے یا ہر کوئی جانتا ہے، یہ کوئی پوشیدہ چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ ہماری زندگیاں مسلسل ترقی میں ہیں، ہماری زندگیاں مسلسل ترقی میں ہیں۔ ہم چھوٹے ہوتے ہیں، بڑے ہو جاتے ہیں، بیویاں آتی ہیں، بچے آ جاتے ہیں، ترقی ہوتی جاتی ہے۔ ہم پہلے کچے گھروں میں تھے، اب پکے گھروں میں ہیں۔ ہم پہلے سواریاں مختصر رکھتے تھے، اب سواریاں الحمدللہ بڑی بہترین ہیں۔ کھانے پینے کا انداز پہلے کچھ اور تھا، اب ترقیاں کچھ اور ہیں۔ گھر کے ساز و سامان پہلے کچھ اور تھے، اب اس میں کافی ترقی ہمیں دکھتی ہے، کافی بہتر ساز و سامان ہمارے گھروں میں ہیں۔ ہمارے پہننے کا طریقہ پہلے کچھ اور تھا، اس میں کافی ترقی ہو چکی ہے۔ یہاں پر غور کریں، قرآن کو لے کر کے اکثریت، کچھ لوگوں کو چھوڑیں جن کو اللہ نے توفیق دی ہے، جن کو اللہ نے اپنے طرف سے خاص توفیق عطا کر دی ہے، اکثریت مسلمانوں کی ایسی ہے کہ انہوں نے بچپن میں جس طریقے سے قرآن مجید کو پڑھنا سیکھا، جو کچھ چھوٹی سورتیں انہوں نے بچپن میں یاد کر لی، جوان ہوتے ہیں، بزرگ ہو جاتے ہیں، نہ ان کی تلاوت میں کوئی فرق آتا ہے، نہ ان کی یاد کردہ سورتوں میں کوئی برکت ہوتی ہے۔ سورہ فاتحہ اور کچھ سورتیں غلطی سلطیوں کے ساتھ یاد رہ جائیں تو یاد رہ جاتی ہیں، وہی نماز میں دوہرا دوہرا کے پڑھی جاتی ہیں، اس میں کوئی زیادتی نہیں ہوتی۔ جیسے کسی کو سورہ فیل الم ترا سے لے کر کے سورہ ناس تک یاد ہو، مثال کے طور پر اس پر 10, 20, 25, 30, 40 سال گزر جاتے ہیں، ایک سورت نہیں بڑھتی، ایک سورت نہیں بڑھتی۔ جہاں جیسا حال ہے وہی حال رہتا ہے۔ یا پھر تلاوت کرتے ہوئے، تلاوت کا جو طریقہ ہمارا ہوتا ہے، حروف کی ادائیگی، قرآن کے پڑھنے کا جو انداز بچپن میں ہم سیکھ لیتے ہیں، جوان ہو جائیں، بزرگی تک پہنچ جائیں، اس طریقے میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ جیسا بچپن میں پڑھ رہے تھے ویسا ہی جوانی میں پڑھتے ہیں، ویسے ہی بڑھاپے تک چلتے رہتا ہے۔ اس کو اور اپنی عام زندگی کو تھوڑا سا اس کا موازنہ کر کے دیکھیں، ٹیلی کر کے دیکھیں۔ ہم نے یہاں پر ہر ترقی کی، ہر نئی چیز کو ہم نے قبول کیا، اپنی اصلاح کی، اپنے سدھار کی، اپنے آپ کو بدلنے کی ہر اعتبار سے ہم نے کوشش کی۔ یہ کوششیں اللہ کے ساتھ تعلق میں کیوں نہیں بڑھتی؟ قرآن کے پڑھنے پڑھانے میں ہماری زندگیوں میں ترقی کیوں نہیں آتی؟ پڑھنے پڑھانے میں، ہمارے کلمات میں، انداز میں سدھار کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ سورتوں کی جو حفظ کی مقدار ہے، وہ مقدار کیوں نہیں بڑھتی؟ اپنے ایمان کو ٹٹو لیں، اللہ سے تعلق کو ٹٹو لیں، قرآن پر ایمان کو ٹٹو لیں۔ جیسا میں نے کہا کہ قرآن اللہ کی مضبوط رسی ہے جو اللہ نے اس زمین پر بھیجی ہے، ایک سرا ہمارے پاس ہے، دوسرا اللہ کے پاس ہے، تو ہم نے اس قرآن کو کہاں مضبوطی سے پکڑ رکھا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کسی کو رسی پھینکیں، کہیں سے بچانا ہو، مضبوطی سے تھام لے تو اوپر تک پہنچ جائے، بیچ میں مضبوطی سے نہ تھاما ہو تو رسی ٹوٹ کر کے گر جاتا ہے، ہاتھ چھوٹ کر کے گر جاتا ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ مضبوط تعلق ہونے کے بجائے کمزور تعلق ہماری ہلاکت کا سبب بنے، ہماری بربادی کا سبب بنے؟ خصوصی طور پر اس وقت جبکہ اللہ کے نبی کہتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن قرآن مجید آئے گا، آ کر کے قرآن مجید اللہ کے ہاں شکایت کرے گا، یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے میرے پروردگار، اللہ کے نبی کہیں گے، وقال الرسول یا رب، رسول کہے گا، اے میرے پروردگار، میری قوم نے قرآن کو پیٹھ پیچھے ڈال دیا تھا اٹھا کر کے۔ کیا معنی ہے پیٹھ پیچھے ڈالنے کا؟
کیا مطلب ہے پیٹ پیچھے ڈالنے کا؟ اس کا انکار کرنا، اس کا کفر کرنا؟ نہیں، اس میں یہ بات بھی داخل ہے کہ قرآن مجید اس کو ہم کوئی اہمیت نہ دیں، اس کی تلاوت، اس کے حفظ، اس کو سمجھنا، اس کو پڑھنا، اس سے ہمارا کوئی شوق نہ ہو، شغف نہ ہو، یہ قرآن مجید کو چھوڑنے کے برابر ہے، یہ قرآن مجید کو ترک کرنے کے برابر ہے، یہ قرآن مجید کو اٹھا کر پیٹ پیچھے ڈالنے کے برابر ہے۔ معزز حاضرین، جب اللہ نے ہمیں یہ کلام عطا کیا ہماری ہدایت کے لیے، ہماری کامیابی کے لیے، تو ہم نے اس کو ہماری اپنی عملی زندگی سے کب جوڑ کر کے دیکھنے کی کوشش کی؟ اس کی آیات پر غور و فکر کرنے کی ہم نے کوشش کیوں نہیں کی؟ یہ کوئی ایسا منتر نہیں ہے کہ آپ اسے پڑھتے چلے جائیں، پڑھتے چلے جائیں، دماغ میں کچھ نہ جائے۔ ہاں الحمدللہ، یہ اللہ کا کلام ہے، آپ کے پڑھنے پر بھی اجر و ثواب ضرور ہے، ایک ایک حرف پر ثواب اللہ ضرور دے گا، اللہ آپ کے ثواب میں کمی نہیں کرے گا، لیکن کیا یہی مقصد ہے کہ اس کے معنی آپ نہ سمجھیں، مطلب آپ نہ سمجھیں، مراد آپ نہ سمجھیں، اس پر کوئی غور و فکر نہ ہو، اس کی فکر بھی نہ ہو؟ مجھے حاضرین، افسوس کا مقام ہے، افسوس کا مقام ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو وہ مقام نہیں دیا جو مقام دینا چاہیے۔ ہاں، ہم نے قرآن مجید کو گھر کا سب سے اونچا مقام عطا کیا ہے، سب سے محترم کتاب مانا ہے، سب سے اونچے مقام پہ ہم نے رکھا ہے، سب سے بہتر کپڑے میں ہم نے اسے ہو سکتا لپیٹا ہوگا، لیکن یہ اللہ نہیں چاہتے۔ اللہ مقام اس کا یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دلوں میں قرآن ہو، ہماری صبح و شام میں قرآن ہو، ہماری زبان پر قرآن ہو، ہمارے عمل میں قرآن ہو، یہ اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ، ایسا حقیقت میں نہیں ہے، ایسا حقیقت میں نہیں ہے۔ اکثریت ہم میں سے ایسی ہے جس کا تعلق قرآن سے برائے نام ہے، برائے نام ہے، برائے نام ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر 40 سال کی عمر میں نازل ہونا شروع ہوا، 23 سال تک مسلسل نازل ہوتا رہا۔ اللہ کے نبی پر جن صحابہ نے اسلام لایا وہ بڑی عمر کے تھے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، ویسے بہت سے صحابہ کرام بڑی عمر میں اسلام لائے۔ کیا انہوں نے بڑی عمر میں قرآن کو نہیں پڑھا، قرآن کو یاد نہیں کیا؟ کیا کئی صحابہ حافظ قرآن نہیں تھے؟ جب وہ حافظ قرآن تھے، قرآن سے ان کا تعلق تھا، بڑی عمر میں انہوں نے قرآن کو پڑھا، قرآن کو یاد کرنے کی کوشش کی، قرآن کو یاد کیا، تو یہ جستجو ہمارے ذہنوں میں، ہمارے دلوں میں، ہماری زندگیوں میں کیوں نہیں ہے؟ وہی جو بچپن میں ہم نے یاد کیا، وہی آج تک چلتا ہے۔ سورہ فاتحہ کسی عام آدمی سے سن لو تو ہو سکتا ہے اس میں 3-4 غلطیاں کر جائے، اگر پڑھ لے تو۔ ہاں کچھ ہیں اچھا پڑھتے ہیں الحمدللہ، لیکن ترقی کی بات کرتا ہوں میں، اللہ سے تعلق کی بات کرنا چاہتا ہوں۔ اور ترجمے کے ساتھ پڑھنا، اس پر غور و فکر کرنا، ایسے نہیں کہ بیٹھ کے قرآن کئی کئی صفحے آپ پڑھ لیں، کچھ لوگ ہو سکتا پڑھتے ہوں کئی کئی صفحے آپ ترجمہ پڑھ لیں، ایسے نہ کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر جب قرآن نازل ہوتا، آپ صحابہ کو سکھاتے، صحابہ کہتے ہیں کہ ہم کیا کرتے، 10 آیتیں لیتے، اس کو پڑھتے، اس کو سمجھتے، اس پر عمل کرتے، اس کو جب اچھے سے ہضم کر لیتے، سمجھ لیتے، مان لیتے، ایمان لا لیتے، عمل کر لیتے، پھر اگلی 10 آیتوں کی طرف ہم جایا کرتے تھے، پھر وہ آیتیں لیتے، ان آیتوں کو پڑھتے، اس کو سمجھتے، غور و فکر کرتے، اس پر عمل کرتے، پھر اس کے بعد اور 10 آیتیں لیتے۔ یہ طریقہ ہونا چاہیے، یہ طریقہ ہونا چاہیے کہ آپ قدم بقدم آگے بڑھتے جائیں۔ معزز حاضرین، قرآن مجید سے اپنا تعلق جوڑنے کی کوشش کریں۔ قرآن مجید اللہ کی وہ رسی ہے جو آپ کے ہاتھ میں، جس کا ایک سرا ہے تو دوسرا سرا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر ہم نے مضبوطی سے تھاما تو اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے گا، اللہ کی حفاظت ہوگی، اور اگر ہم نے مضبوطی سے نہ تھاما تو اللہ کی طرف سے ہماری حفاظت ہوگی، کوئی ضمانت نہیں ہے۔ ایک اور واقعہ میں ذکر کروں، ہمیں سے اکثر لوگوں کو پتا ہوگا، جو نوجوان ہیں، جو بزرگ ہیں، وہ تو اچھے سے جانتے ہیں کہ الحمدللہ ہمارے گھروں میں ایک رواج تھا، ایک اچھی عادت تھی، قرآن مجید کی تلاوت ہمارے گھروں میں گونجتی تھی، قرآن مجید ہم پڑھا کرتے تھے، بزرگ لوگ بیٹھتے، عورتیں بیٹھتیں، بچوں کو بٹھاتے، ہر کوئی قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتا۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ آج کی نوجوان نسل کے گھروں میں یہ عادت دکھائی نہیں دیتی،
یہ عمل دکھائی نہیں دیتا؟ گھروں سے قرآن کی تلاوت کی آواز بڑا کم آج کل آنے لگی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ جب میں رات میں نکلتا، خیموں پر سے میرا گزر ہوتا، مدینہ کی گلیوں سے میں جاتا، تو مجھے پتا چل جاتا کہ اشعریوں کے خیمے کون سے ہیں، یمنیوں کے خیمے کون سے ہیں، یمنیوں کے گھر کون سے، میں جان لیتا۔ اگرچہ کہ میں دن کے وقت نکلوں تو نہیں پہچان پاؤں گا، لیکن رات میں پتا چل جاتا۔ کیسے؟ رات میں تلاوت کی جو آواز ان کے گھروں سے آتی، قرآن مجید کی تلاوت کی آواز جو ان کے گھروں سے اٹھتی، اس سے پہچان لیتا کہ اشعریوں کا خیمہ ہے، یمنیوں کا خیمہ ہے، اسے میں پہچان لیتا۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ بڑا کم ہوتا ہوگا کہ ہمارے اپنے گھروں سے قرآن کی تلاوت کی آواز آئے۔ اور ترقی بعض اوقات انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے تو بعض چیزیں نقصان دہ بھی بنتی ہیں۔ یہ ایم پی 3 کمپیوٹر، ٹیپ ریکارڈرز، سی ڈی پلیئرز، جس میں قرآن مجید مختلف قاریوں کا موجود ہے، ہم نے اس کو اپنی تلاوت سے بدل دیا ہے۔ ہم تلاوت نہیں کرتے، اسے آن کر دیتے ہیں، اسے چلا دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، جب تک ہماری زبان قرآن مجید کے کلمات سے معطر نہ ہو، جب تک ہماری زبان پر اللہ کے کلمات کی برکتیں نہ اتریں، آپ چاہے ہزار سیڑھیاں چلا لیں، برکتیں کہاں سے آئیں گی جب ہماری زبان، ہمارے دل، ہماری زندگی اس سے خالی ہو۔ معزز حاضرین، قرآن کے ساتھ جئیں، قرآن کے ساتھ جئیں، قرآن سے تعلق مضبوط کرنے کی کوشش کریں۔ اور میں خاص طور پر بزرگوں سے اس بات کی اپیل کرتا ہوں، بزرگوں کو اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ اپنے گھروں میں نوجوان لڑکوں لڑکیوں، بچوں کی تعلیم کا خصوصی انتظام کریں، اور ادھیڑ عمر کے لوگ جن کے قرآن کی تلاوت میں کمی ہے، وہ آگے بڑھ کے آئیں، جاننے والوں سے سیکھنے کی کوشش کریں، جاننے والوں سے جاننے کی کوشش کریں، پڑھنے کی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ ان کی زندگی کا واجب ہے۔ وہ ہو سکتا ہے دن میں دو وقت کا کھانا نہ کھائیں، لیکن قرآن کی تلاوت نہ، قرآن نہ پڑھیں تو ان کو اپنا دن گزارنا نہیں چاہیے۔ معزز حاضرین، میں نے خطبے کی ابتدا اسی بات سے کی تھی کہ اللہ سے تعلق ہونا چاہیے۔ اللہ سے تعلق کی میں نے آپ کے سامنے تین مثالیں، تین طریقے پیش کیے۔ سب سے پہلے یہ کہ اللہ کی تقدیر پر مکمل ایمان رہے، شکر اللہ کی نعمتوں پر ادا کرتے رہیں، آزمائشوں پر صبر سے چلیں، یہ اللہ سے رشتے کا ایک مضبوط طریقہ ہے۔ دوسرا یہ کہ نماز اللہ سے جوڑنے والا ایک بہترین وسیلہ ہے، بہترین ذریعہ ہے۔ نماز کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے قریب سے قریب ہونے کی کوشش کریں۔ اور تیسرا، قرآن مجید جو اللہ کی رسی ہے، اس سے اپنے آپ کو مضبوط کر لیں، جوڑ لیں، اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کریں، اللہ سے تعلق کو مضبوط کر لیں۔ اور خاص طور پر میں نے قرآن کے تعلق سے زیادہ بات کی ہے، تو یاد رکھیں قرآن مجید ہمارے درمیان، جیسا کہ احادیث میں آتا ہے کہ یہ ہمارے درمیان ہے قیامت کے دن، یا تو ہمارے حق میں حجت بنے گا یا ہمارے خلاف دلیل بن کے آئے گا، یا تو ہمارے حق میں حجت بن کے آئے گا یا ہمارے خلاف دلیل بن کے آئے گا۔ تو قرآن کو اپنے خلاف نہ ہونے دیں، قرآن کو اپنے خلاف نہ ہونے دیں۔ قیامت کے دن قرآن مجید کو اللہ کے دربار میں پہنچ کر کے ہمارا شاکی نہ بنائیں، ہماری شکایت کرنے والا نہ بنائیں، بلکہ قرآن کو یہ بنائیں کہ وہ آپ کی آ کر کے سفارش کرے، آپ کی آ کر کے سفارش کرے۔ اللہ قیامت کے دن کہے گا بندے سے کہ جیسے قرآن مجید میں تلاوت کرتا تھا، جیسے دنیا میں تلاوت کرتا تھا قرآن مجید کی، تلاوت کرتے جا، بلند ہوتے جا، درجہ چڑھتے جا، جہاں پر تو رکے گا وہ تو تیرا سب سے اونچا درجہ ہوگا۔ تو معزز حاضرین، جس کے پاس قرآن ہی نہ ہو وہ کیا تلاوت کرے، کیا درجہ چڑھے؟ بلکہ روایت میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جب سب لوگ پریشان ہوں گے، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، دو بڑے بڑے پرندوں کے جھنڈ کے مانند آئیں گے، آ کر کے اس کو سایہ دیں گے جو قرآن مجید، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران کی تلاوت کیا کرتا تھا۔ قبر میں آ کر کے قرآن مجید سفارش کر کے قبر کے عذاب سے بچائے گا۔ اور جب ہماری زندگیوں میں قرآن نہ ہو تو قبر کے عذاب سے بچنے کا کیا راستہ ہمارے پاس ہے؟ قیامت کے انسائے کی کیا چیز ہمارے پاس ہے؟ قرآن مجید کو ہم سفارش ہی نہ بنائیں تو کسے ہم سفارش ہی بنائیں گے؟ تو معزز حاضرین، قرآن سے اپنا رشتہ جوڑنے کی کوشش کریں۔ قرآن سے رشتہ جوڑنے کا معنی یہ ہے کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت کو بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ روزانہ تھوڑا سا وقت صحیح قرآن مجید کی تلاوت کے لیے ضرور رکھیں، ضرور قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ جو مناسب وقت ہے
کوئی نہ کوئی وقت ہو، اور اگر کسی دن نہ ہو سکے تو سونے سے پہلے ضرور پڑھ کے سویا کریں، اور قرآن مجید کے جو سورتیں آپ کو یاد ہیں اس میں اضافے کی کوشش کریں، اس کو اور اچھے سے یاد کرنے کی کوشش کریں، اضافہ کرنے کی کوشش کریں، ایک دو سورتیں مزید یاد کر لیں. کتنا وقت ہمارے پاس ہے، کتنا وقت ہمارے پاس ہے، کتنی بیکار باتیں ہماری زبان سے نکلتی ہیں، کتنے گندے گانے ہمیں یاد ہیں، کتنے غلط قسم کے ڈائلاگس ہماری زبانوں پر ہیں. اس کے بجائے قرآن مجید کی کچھ سورتیں آپ کے پاس آ جائیں تو یہ آپ کی نجات کا ذریعہ بن جاتے ہیں، آپ کی نجات کا ذریعہ بن جاتے ہیں. اللہ نے موبائل کی اتنی بہترین سہولت ہمیں عطا کی ہے، چھوٹی چھوٹی سورتیں اس میں لوڈ کر لیں، اس کو بار بار سنتے جائیں. جو کان پر جتنا زیادہ پڑے گا اتنا جلدی یاد ہوگا. کثرت سے آپ سنیں. جو ہیڈ فونز آپ کے کانوں میں لگے ہوتے ہیں، بجائے اس کے کہ اس میں گانے چلیں، بجائے اس کے کہ اس میں کوئی اور چیز چلے، یا بجائے اس کے کہ بیکار کی باتیں آپ دوسروں سے کریں، قرآن مجید آپ کے کانوں میں اپنی مٹھاس گھولتا رہے، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں برکتیں آئیں گی، آخرت کامیاب ہوگی، اللہ سے رشتہ مضبوط ہوگا، زندگی میں سکون آئے گا، دلوں کو اطمینان نصیب ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا رشتہ قرآن مجید سے مضبوط کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط طریقے سے جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اپنا قریبی بندہ بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه والصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وفضلك يا اكرم الاكرمين. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.